आज भी हम यही कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह ताला से दुआ मांगी जाए, परवरदिगार से ढेरों दुआएं मांगे करें। आज जब अफ्तार का हम प्रोग्राम कर रहे थे, मैं तब भी यही कह रहा था, मैं शाह साहब आपसे भी यही कहूँगा, दुआएं ना ज़्यादा होनी चाहिए, दुआएं मांगें, उसके बाद नात रसूल मकबूल सुने और फिर हमें इजाज़त दें, और इंशाल्लाह फिर अफ्तार पे हम आपके साथ होंगे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जी शाह साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्म सल्ली सलातन कामिला وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأباي سيدنا محمد وأزواج سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وأهل بيت سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام وجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اے کریم اللہ ماہ رمضان کی مبارک رات ہے اے پیارے اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ عشرہ مغفرت کا واسطہ اے کریم ہمارے گناہوں کو معاف کر دے استغفر اللہ ربی استغفر اللہ ربی استغفر اللہ ربی اے کریم اللہ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی گناہگار امت کو بخش دے اے پیارے اللہ اپنے پیارے محبوب کی امت پر رحم فرما اپنے پیارے محبوب کی امت پر رحمت کی نگاہ فرما اپنے حبیب کے غلاموں کو خوشحال کر دے اے کریم اللہ ہماری خطائیں معاف کر اے اللہ ہم پر رحمت کی نگاہ فرما فتح مکہ کے دن تیرے محبوب کے عفو و درگزر کا واسطہ تیرے محبوب کے رحمت للعالمین ہونے کا واسطہ اے اللہ ہمیں معاف کر دے ہمارے گناہوں کو معاف کر اے اللہ پاکستان پر رحمت کی نگاہ فرما پاکستان کو استقام نصیب فرما گھروں میں ہسپتالوں میں جو مریض ہے مالک یا شافی الامراض اشفی امراضنا یا قاضی الحاجات اقضی حاجاتنا یا مسبب الاسباب یا غفار الذنوب یا ستار العیوب یا حل المشکلات اے کریم اللہ ہماری مشکلات کو سہل فرما ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما اے کریم فلسطین سیریا شام افغانستان مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں پر رحم فرما ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما اے اللہ ہمیں بھی عفو درگزر کرنے ایک دوسروں کو معاف کرنے کی توفیق رفیق مرحمت فرما ہمارا خاتمہ ایمان فرما ہمیں بھی حج بیت اللہ سے مشرف فرما رمضان میں عمرے کی سعادت عطا فرما بول کی پوری ٹیم فیصل قریشی بھائی بول کی پوری ٹیم کو شاد اور آباد رکھ ترقی اور عروج عطا فرما وصلی اللہ علیہ سیدنا ونبینا وحبیبنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں 30 دن 6 ٹیمز 12 کنٹیسٹنٹس کیش کپ اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نیم جس نے جو کرنا تھا کر لیا لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا گیم شو ایسے چلے گا رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں